واذكر اخاد یاد کرے عادیوں کے بھائی حضرت ہود علیہ السلام کو کہتے پیغمبر کو بڑا بھائی کہا یا تو بھائی کہا جا رہا ہے اور کافر قوم کا بھائی کہا وہاں تو مسلمانوں کا بھائی اذ انذر قومه بالاحقاف جس وقت ڈرایا اپنی قوم کو احقاف ریت کے تودوں میں ریت کے تودے جہاں بہت ساری ریت جمع وہاں یہ قوم رہتی تھی منگو تو شگئی وایو شگئی آغا علاقہ چھ پائی کے ڈیر شگی اگی تو منگ شگئی وایو حضرت ہود علیہ السلام عادیوں کے پاس آئے اور ان کو ڈرایا احقاف میں یعنی جس جگہ وہ لوگ رہتے تھے یا یہ کہ احقاف حقوف کی جمع ہے اور یہ کہتے ہیں تودہ الٹنے والا یہ تمہارا علاقہ الٹ جائے گا وَقَدْ خَلَتِ النُّذُرُ مِن بَيْنِ يَدَئِ تحقیق گزر چکے ہیں ڈراوے اس سے پہلے وَمِن خَلْفِ اس کے پیچھے اللہ تعبدو الا اللہ نئی عبادت کرو اگر اللہ کی انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں بڑے دن کے عذاب سے قالوا جئتنا لتافتنا عن آلہتنا کہنے لگے آئے آپ ہمارے ہاں کہ ہٹا دے ہم کو ہمارے معبودوں سے ہماری درگاہوں کو نہیں مانتے ہمارے بزرگوں کو فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین لے آئیے ہم پر جو آپ وعدے کرتے ہیں اگر آپ سچوں میں سے ہیں قال انما العلم عند اللہ حضرت نے فرمایا علم اللہ کو ہے وَأُبَلِّغُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ اور میں پہنچاتا ہوں تم کو جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ لیکن میں دیکھ رہا ہوں تمہیں قوم جاہل فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ قوم پر عذاب آیا جی کئی سال سے بارش نہیں تھی بادل آئے انہوں نے بادل دیکھ کے بڑا خوش ہوئے کہ بارش ہو جائے گی لیکن اچانک اس سے آگ کے بڑے بڑے پھانکے گرنے لگے اور پوری کی پوری قوم جلس گئی فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ جس وقت دیکھا انہوں نے بادل سامنے اپنے گھروں کے قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا کہنے لگے یہ بادل ہے سیراب کر دے گا ہم کو ان کو کیا پتا بَلْ هُوَ مَا اسْتَعْجَلْتُمْ بِهِ بلکہ یہ وہ ہے جو تم جلدی مانگتے تھے رِيحٌ فِيهَا هَوَا اس میں عَذَابٌ عَلِيم دردناک عذاب تُدَمِّرُ كُلَّ شَيْءٍ بِأَمْرِ رَبِّهَا ہلاک کر دے گی ہر چیز کو رب کے حکم سے فَأَصْبَحُوا لَا يُرَى إِلَّا مَسَاكِنُهُمْ ہو گئے دکھائی نہیں دیتے تھے مگر خالی کنڈرات كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ اس طرح ہم سزا دیتے ہیں مجرموں کو حدیث شریف میں جب بارش آنے لگتی تو حضرت کبھی اندر کبھی باہر بہت پریشان ہوتے ام المومنین نے پوچھا فرمایا قوم عاد نے بھی سمجھا تھا کہ بارش ہو رہی ہے اور ان پر عذاب آیا کہیں مجھ پر ایمان نہ لانے اور قرآن کو جھوٹ کہنے کی وجہ سے ان لوگوں پر عذاب نہ آئے وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ اور یقیناً ہم نے ٹھکانے دیئے ان کو فیما ایسی جگہوں میں اِمْ مَكَّنَّاكُمْ فِي کہ تم کو ایسی سلطنت نہیں دی وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمَعُ وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً اور دیئے تھے ان کو کان آنکھیں دل فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ نہیں کام آیا ان کو ان کے کان وَلَا أَبْصَارُهُمْ نہ آنکھیں وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ نہ ان کے دل کچھ بھی اِذْ كَانُوا يَجْهَدُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ جبکہ وہ انکار کرتے تھے خدائی آیات کا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اور گھیر لیا ان کو وہ جو استہزاء کرتے تھے